बामसी, मुझे हाथ मत लगाना वरना मैं तुम्हें मार दूंगा। तुर्गत, बामसी, ये क्या कर रहे हो? दवान, तुम दूर रहो, जाओ, क्या मुसीबत है, मैं सोने जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम भाइयों। वालेकुम सलाम। खैर है दवान, मैं बानो जीजी के लिए गर्म शरबत लाया हूँ। तुम इस कातिल औरत के साथ क्या कर रहे हो? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस किस्त के आगाज़ में अर्तुल अपने सिपाहियों के पास जाता है और उनसे पूछता है, क्या आप तैयार हो? दवान कहता है, हम तैयार हैं भाई, लेकिन गुमस्तगिन ने हमारे पीछे सिपाही लगा दिए हैं जो हमारी हर हरकत पर नज़र रखे हुए हैं, इसलिए हम अब्दुर्रहमान से घोड़े तैयार करवा रहे हैं। अर्तुल कहता है, ठीक है। फिर वो तुर्गत और बामसी से कहता है, जब उनको इस कार्रवाई के बारे में पता चलेगा तो तुर्गेकिन फौरन हमारे ऊपर चढ़ाई करेगा। तुम उस वक्त कोई इख्तिलाफ ना करना और तुर्गेकिन के सिपाहियों के सामने लचक दिखाना। इसके बाद अर्तुल दवान को अल्लाह हाफिज कहता है और गले मिलकर बाहर निकल जाता है। खेमे के बाहर चारों तरफ सिपाही मौजूद थे जो उनकी जासूसी कर रहे थे। दूसरी तरफ तुर्गेकिन सरदार बनने के बाद जरगे वालों से एक पुरजोश खिताब करता है और कहता है, हमने कई जंगें लड़ी हैं और मरहूम कुरकुत बेग के साए तले हम हर मुश्किल से निकले हैं। अब मैं अपने मरहूम वालिद का बदला लूँगा। अब वक्त आ गया है कि दो दुर्गा कबीले को गद्दारों से पाक कर दिया जाए। सब लोग तुर्गेकिन जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। इसके बाद सब लोग खड़े होते हैं और बारी बारी तुर्गेकिन का हाथ चूमते हैं। रात को अर्तुल और सुंगरतेकिन हकीम अर्तुक के पास जाते हैं। हकीम अर्तुक उनको बताता है कि जरगे वाले लोग तुर्गेकिन को सरदार बनाने के लिए खुश नहीं थे, लेकिन गुमस्तगिन ने उनको रजामंद किया। सुंगरतेकिन कहता है, इसका मतलब है ये आदमी कबीले का सरदार नहीं बनना चाहता, तो फिर आखिर ये क्या चाहता है? अर्तुल कहता है, ये आदमी इससे भी कोई ऊंचा ओहदा चाहता है। अमीर सादुद्दीन ने लाजमी इसको कोई न कोई लालच दिया हुआ है। इसके बाद हकीम अर्तुक एक शरबत तैयार करता है और उसमें नींद की दवा मिला देता है। इतने में दवान भी वहाँ आ जाता है। हकीम अर्तुक उसे कहता है, मैंने शरबत तैयार कर दिया है, तुम परेशान मत हो, तुम बानो जीजी को जालिमों से बचा कर ले जा रहे हो। दवान कहता है, मैं कई जंगों पर गया हूँ लेकिन कभी मौत का खौफ महसूस नहीं हुआ, लेकिन अभी मैं खौफजदा हूँ कि मैं बानो जीजी की हिफाजत नहीं कर सकूँगा। हकीम अर्तुक कहता है, अल्लाह उनका साथ देता है जो अच्छे काम करते हैं। इसके बाद हकीम अर्तुक शरबत को एक बर्तन में डालकर दवान को दे देता है। दूसरी तरफ हैमा खातून अर्तुल से पूछती हैं, बानो जीजी को यहाँ से भगाने के बाद तुम सच कैसे सामने लाओगे? अर्तुल कहता है, मैं गुमस्तगिन को गुस्सा दिलाकर उसका ध्यान अपनी तरफ कराऊंगा। हैमा खातून कहती हैं, ये किस तरह का खेल है? अर्तुल कहता है, ये खेल नहीं है वालदा, ये जंग है, एक ऐसी जंग जो तलवार की बजाय दिमाग से लड़ी जाएगी। बाद दफ़ा एक आग बुझाने के लिए आपको दूसरी आग लगानी पड़ती है। फिर हैमा खातून कहती हैं, कुंदोगदो ने यहाँ से हिजरत करने वाली बात की मुखालफत कर दी है और वह सलजान से भी कोई बात नहीं कर रहा। वह अपने खेमे में अकेला है। अगर उसने जाने से पक्का इनकार कर दिया तो क्या करोगे? अर्तुल कहता है, फिर भी हम चले जाएंगे वालदा। हैमा खातून कहती हैं, अगर मैंने जाने से इनकार कर दिया तो फिर? अर्तुल कहता है, तो फिर मैं उन लोगों के साथ जाऊँगा जो मुझ पर यकीन करते हैं, और अगर किसी ने भी मुझ पर यकीन ना किया तो मैं अकेला चला जाऊँगा। दूसरी तरफ तुर्गत बामसी को कहता है, हम बाहर एक नकली लड़ाई करेंगे जिससे सिपाहियों का ध्यान हमारी तरफ हो जाएगा और इस मौका का फ़ायदा उठाते हुए दवान बानो जीजी को निकाल कर ले जाएगा। इतने में दवान भी शरबत लेकर वहाँ आ जाता है और उनसे पूछता है, तैयार हो? बामसी मजाक में कहता है, हम बानो जीजी को बचाने के लिए तुर्गत को कुर्बान नहीं कर सकते। तुर्गत भी मजाक में कहता है, तुमने मुझे क्या समझा हुआ है? मैं उन रीछों की तरह नहीं हूँ जिनको तुमने अपने ख्वाब में मारा है। बामसी उसके मुँह पर मुक्का मारता है और हंस कर उसे बाहर जाने का इशारा करता है। तुर्गत कहता है, आ जाओ। बामसी, मुझे हाथ मत लगाना वरना मैं तुम्हें मार दूंगा। तुर्गत, बामसी, ये क्या कर रहे हो? दवान, तुम दूर रहो, जाओ, क्या मुसीबत है, मैं सोने जा रहा हूँ। इसके बाद तुर्गत और बामसी एक दूसरे को मारना शुरू कर देते हैं। सब सिपाही वहाँ इकट्ठे हो जाते हैं और उन्हें छुड़ाने की कोशिश करते हैं। ये देखकर दवान चुपके से अपने खेमे से निकल जाता है। थोड़ी देर बाद तुर्गत और बामसी को सिपाही पकड़कर अलग कर देते हैं। बामसी वापस अपने खेमे में आ जाता है और बाकी सिपाही भी अपनी अपनी ड्यूटी पर चले जाते हैं। दूसरी तरफ हैमा खातून और उनकी फैमिली तुर्गेकिन को सरदार बनने की मुबारकबाद देने के लिए उसके खेमे में पहुंच जाते हैं। तीनों भाई उसको गले मिलकर मुबारकबाद देते हैं। अर्तुल कहता है, मेरी ख्वाहिश है कि तुम इंसाफ और ताकत से अपने कबीले को मजबूत करोगे। तुर्गेकिन शुक्रिया अदा करता है। दूसरी तरफ दवान शरबत लेकर पिंजरे वाले खेमे के बाहर पहुंच जाता है। अस्सलाम वालेकुम भाइयों। वालेकुम सलाम। खैर है दवान, मैं बानो जीजी के लिए गर्म शरबत लाया हूँ। तुम इस कातिल औरत के साथ क्या कर रहे हो? इसके बाद दवान कहता है,
اس بات کا فیصلہ تو کل عدالت میں ہوگا کہ یہ قاتل ہے یا نہیں۔ سپاہی کہتا ہے چلے جاؤ دوان، ہم کسی کو بھی اندر نہیں جانے دے سکتے۔ دوان کہتا ہے ٹھیک ہے پھر یہ تم پی لو، تم لوگوں کی سردی کم ہو جائے گی۔ پھر دوان شربت والا برتن ان کے سامنے رکھ کر کہتا ہے اگر تمہارا ضمیر اجازت دے تو تھوڑا سا بانو جی کو بھی دے دینا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور چھپ کر ان کو دیکھنے لگتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد دونوں سپاہی وہ شربت پینے لگتے ہیں۔ دوسری طرف گمس تیکن اور گونجا گل بھی تیکن کے پاس پہنچتے ہیں اور اس کو مبارکباد دیتے ہیں۔ تیکن صاحب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے میرے والد نے کہا تھا کہ دونوں قبیلوں کا اتحاد ہر چیز سے زیادہ ضروری ہے۔ انشاءاللہ میں قبیلے میں انصاف قائم کروں گا اور کل کی عدالت میں میرے والد کے قاتل کو بھی سزا مل جائے گی۔ دوسری طرف شربت پینے کے بعد سپاہی بے ہوش ہو چکے تھے۔ دوان چپکے سے ان کے پاس جاتا ہے اور ایک سپاہی کی جیب سے پنجرے کے تالے کی چابی نکال لیتا ہے۔ پھر وہ اندر جاتا ہے اور پنجرے کا تالا کھول دیتا ہے۔ بانو جی کہتی ہے یہ تم کیا کر رہے ہو دوان، تمہیں پتہ ہے تمہارے ساتھ کیا ہوگا؟ دوان کہتا ہے بھائی نے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں نکال کے لے جاؤں تاکہ سچ سامنے لایا جا سکے، جلدی کرو۔ پھر دوان کہتا ہے ہمیں جانے سے پہلے دونوں سپاہیوں کو اٹھا کر اندر لانا ہے اور ان کو باندھنا ہے۔ دوسری طرف تیکن آیت الن کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے اس غم والے دن میں آپ میرا واحد سہارا ہیں والدہ۔ آیت الن کہتی ہے میں جانتی ہوں، اس میں کوئی شک نہیں، کل کی عدالت میں تم سیدھی سیدھی باتیں کرنا، انصاف میں دیر نہیں ہونی چاہیے ورنہ کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا۔ کچھ لوگوں نے میرے اور کرکٹ کے بارے میں جھوٹ پھیلائے ہوئے ہیں، کل کی عدالت میں تمہیں یہ بھی پتہ چل جائے گا۔ تیکن کہتا ہے آپ کیا چھپا رہی ہیں والدہ، مجھے بتائیں۔ آیت الن کہتی ہے یہ میرے لیے بہت تکلیف دہ ہے کہ میں اس بارے میں بات کر رہی ہوں، لیکن اب تم پوچھ رہے ہو اس لیے قبیلے کے سردار کی حیثیت سے تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم بھی یہ باتیں جان لو۔ دوسری طرف گندوک گونجا گل کے پاس پہنچتا ہے اور کہتا ہے میں گمس تیکن سے اجازت لے کر آیا ہوں، انہوں نے کہا ہے کہ گونجا گل کچھ اہم باتیں جانتی ہے، اس لیے تم مجھے ہر چیز بتا دو۔ پھر گونجا گل صندوق سے سلجان کا کڑا نکالتی ہے اور گندوک کے ہاتھ میں دے دیتی ہے۔ گندوک کہتا ہے یہ کڑا تو میری والدہ نے سلجان کو شادی کے وقت دیا تھا، لیکن یہ تمہارے پاس کیسے آیا؟ گونجا گل کہتی ہے سلجان خاتون میری سوچ سے بھی زیادہ خطرناک نکلی ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ اس بوڑھی عورت کو اس کڑے سے خریدنے کی کوشش کر رہی تھی۔ گندوک کہتا ہے مجھے سب کچھ بتاؤ۔ دوسری طرف آیت الن بھی تیکن کے کان بھر رہی تھی اور کہتی ہے سلجان قبیلے میں دوبارہ فتنہ پھیلا رہی ہے اور ہمارے بارے میں جھوٹ پھیلا رہی ہے۔ اتنے میں گوکچے بھی باہر پہنچ جاتی ہے اور چھپ کر ان کی باتیں سننے لگتی ہے۔ پھر آیت الن کہتی ہے سلجان میرے بارے میں یہ جھوٹ پھیلا رہی ہے کہ شادی سے پہلے کورکت بے کے ساتھ میرے ناجائز تعلقات تھے۔ سلجان نے تب سے ایسی باتیں شروع کی ہیں جب سے گندوک نے گونجا گل سے شادی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تیکن کہتا ہے تو یہ مسئلہ ہے اس کا؟ آیت الن کہتی ہے ہاں، میں اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن یہ بہتر ہے کہ تم میرے منہ سے سن لو۔ یہ سن کر گوکچے غصے سے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف گونجا گل گندوک کو کہتی ہے میں جڑی بوٹیاں لینے کے لیے قبیلے سے باہر گئی تھی، میں نے دیکھا کہ اس بوڑھی عورت نے سلجان کا کڑا پھینک دیا تھا اور کہہ رہی تھی کہ میں آیت الن کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی۔ میں سمجھ گئی کہ سلجان کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں، میں فوراً واپس آیت الن پھپھو کو بتانے کے لیے چلی گئی۔ اسی دوران ہم نے سنا کہ اس بوڑھی عورت کی لاش ملی ہے۔ میں دوبارہ اس جگہ گئی جہاں اس بوڑھی عورت نے سلجان کا کڑا پھینکا تھا اور وہ مجھے مل گیا۔ شاید سلجان کڑا ادھر ہی بھول گئی تھی یا اس نے تلاش کیا اور اسے ملا ہی نہیں۔ میں نے کڑا اٹھایا اور چھپا دیا اور ہر چیز سمجھ گئی۔ گندوک کہتا ہے تم کیا سمجھ گئی؟ گونجا گل کہتی ہے یہی کہ اس بوڑھی عورت کو سلجان نے مارا تھا۔ دوسری طرف گوکچے سلجان کے خیمے میں جاتی ہے اور اسے پوچھتی ہے آیت الن خاتون نے جو کہا ہے کیا وہ سچ ہے؟ سلجان کہتی ہے میری پیاری بہن تم کب تک دھوکے میں پڑی رہو گی؟ اتنے میں تیکن بھی شدید غصے میں سلجان کے خیمے میں پہنچ جاتا ہے۔ گوکچے اس کے سامنے آ جاتی ہے۔ تیکن کہتا ہے میرے راستے سے ہٹ جاؤ، تمہاری شیطان بہن جھوٹ پھیلا رہی ہے کہ آیت الن خاتون اور میرے بابا کے درمیان ناجائز تعلقات تھے جب میری حقیقی والدہ زندہ تھی۔ گوکچے سلجان سے پوچھتی ہے کیا یہ سچ ہے؟ سلجان کہتی ہے ہاں یہ سب سچ ہے، لیکن یہ بہتان نہیں ہے۔ تیکن پھر غصے سے اس کی طرف بڑھتا ہے اور گوکچے اسے روکنے کی کوشش کرتی ہے۔ دوسری طرف عبد الرحمن اندر جا کر حائمہ خاتون کو بتاتا ہے کہ تیکن سلجان خاتون کے خیمے میں داخل ہو گیا ہے۔ یہ سن کر وہ سب سلجان کے خیمے کی طرف بھاگتے ہیں۔ دوسری طرف گونجا گل بھی گندوک کو بتاتی ہے کہ سلجان نے کورکت بے اور آیت الن پھوپھو پر بہتان لگایا ہے کہ شادی سے پہلے ان کے درمیان ناجائز تعلقات تھے، اور اس سے بھی بڑھ کر اس نے کہا ہے کہ درو خاتون کو آیت الن پھوپھو نے مارا تھا تاکہ وہ کورکت بے کی بیوی بن سکے۔ پھر اس نے بانو جی کو یہ باتیں بتا کر بھڑکایا تاکہ وہ ان دونوں کو مار دے، اور یہ سب اس نے اس لیے کیا تاکہ ہم دونوں کی شادی نہ ہو سکے۔ یہ کڑا آپ لے جاؤ اور اپنی والدہ کو دے دو تاکہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں کہ ان کی بہو کتنی غیر ذمہ دار ہے۔ دوسری طرف تیکن شدید غصے میں تھا اور سلجان سے پوچھ رہا تھا مجھے بتاؤ تم میرے بابا اور آیت الن کے بارے میں اور کیا جانتی ہو؟ سلجان کہتی ہے ابھی اور بھی بہت کچھ ہے،
اس جاہل عورت نے تمہیں بہت کام بتایا ہے۔ تجدیکن کہتا ہے بولو۔ سلجان کہتی ہے کیا تم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ تمہاری والدہ جو ابھی کنویں سے پانی بھی نکال لیتی تھی وہ اچانک کیسے فوت ہو گئی؟ تجدیکن کہتا ہے کیا مطلب ہے تمہارا؟ سلجان کہتی ہے تم ابھی تک نہیں سمجھے، ٹھیک ہے میں بتاتی ہوں۔ تمہاری والدہ اور تمہارے والد کا قاتل ابھی بھی تمہارے خیمے میں موجود ہے۔ یہ سن کر تجدیکن غصے سے پاگل ہو جاتا ہے اور گوکچے کو گرا کر سلجان پر حملہ کر دیتا ہے۔ سلجان بھاگ کر خیمے سے باہر نکل جاتی ہے۔ اتنے میں ارطغرل اور دوسرے لوگ بھی وہاں آ جاتے ہیں۔ تجدیکن اپنی تلوار نکال لیتا ہے۔ ارطغرل تجدیکن کو آواز دے کر روکنے کی کوشش کرتا ہے اور یہاں اس قصے کا اختتام ہو جاتا ہے۔ میں نے سنا ہے کہ تم نے عدالت کی تاریخ ملتوی کروا دی ہے۔ وجہ؟ یہ مسئلہ ریاست کا مسئلہ نہیں ہے بھائی، یہ قبیلے کا مسئلہ ہے۔ کچھ غلط کرنے کی کوشش مت کرنا ارطغرل، سپاہیوں کا کمانڈر ہونے کے ناطے میں تمہارے ہر قدم پر نظر رکھوں گا۔ مجھے لگتا ہے کہ ارطغرل کچھ غلط کرنے والا ہے۔ تم چند قابل اعتماد سپاہیوں کی ذمہ داری لگا دو تاکہ وہ ارطغرل کے سپاہیوں پر نظر رکھ سکیں۔ السلام علیکم ناظرین، پچھلی قسط میں آپ نے دیکھا کہ کورکت بے فوت ہو گیا تھا اور بانو ججک کو اس کے قتل کے الزام میں قبیلے کی جیل میں بند کر دیا گیا تھا۔ اس قسط کے آغاز میں سنگر تیکن اپنی والدہ کو کہتا ہے جب تک ہم اپنے ماموں کے قاتل کا پتہ نہیں لگا لیتے تب تک ہم کوئی سوگ نہیں منائیں گے۔ اتنے میں ارطغرل بھی وہاں آ جاتا ہے۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں ایک طرف میرے بھائی کی لاش پڑی ہے اور سلجان کے الفاظ ہیں، جبکہ دوسری طرف ہمارے خیمے سے مہر چوری ہونے کا مسئلہ۔ ان سب مشکلات سے ہم کیسے نپٹیں گے؟ ارطغرل کہتا ہے ہم ہار نہیں مانیں گے والدہ، پہلے ہم کورکت ماموں کو دفنا لیں پھر دیکھ لیں گے۔ اتنے میں عبد الرحمن اندر آ کر بتاتا ہے کہ حکیم ارطغرل بھائی سے ملنا چاہتا ہے۔ اما خاتون کہتی ہیں بھیجو ان کو۔ حکیم ارطغرل اندر آ کر کہتا ہے میں نے گمس تیکن اور تیکن کی باتیں سنی ہیں، وہ جنازے کے فوراً بعد عدالت لگانا چاہتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے گمس تیکن جلد سے جلد بانو ججک کو مروانا چاہتا ہے تاکہ قتل اور مہر کے دونوں معاملات ختم ہو جائیں۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں اگر وہ ایسا کرنا چاہتا ہے تو تم اسے کیسے روکو گے ارطغرل؟ ارطغرل کہتا ہے جنازے کے بعد ہم تجدیکن سے بات کریں گے اور اسے منائیں گے کہ سب سے پہلے تم دودرگا قبیلے کے سردار بن جاؤ۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں اس سے کیا فرق پڑے گا، عدالت کل لگ جائے گی۔ ارطغرل کہتا ہے اس سے پہلے ایک لمبی رات ہے والدہ، بانو کو بچانے کے لیے ہمارے لیے یہ کافی ہے۔ دوسری طرف گمس تیکن آیت کو کہتا ہے تم بہت بہادر عورت ہو، تم نے اپنی قربانی دینے سے بھی گریز نہیں کیا۔ آیت کہتی ہے جب تک بانو ججک زندہ ہے تب تک ہمارا مقصد پورا نہیں ہو سکتا۔ گمس تیکن کہتا ہے تم پریشان مت ہو، آج جنازے کے فوراً بعد میں عدالت کا انتظام کرنے والا ہوں۔ دوسری طرف ارطغرل حکیم ارطغرل سے پوچھتا ہے سلجان نے ایک بوڑھی عورت کے بارے میں بتایا ہے جو قبیلے کے پاس سے مردہ ملی تھی، وہ عورت کون تھی؟ حکیم ارطغرل کہتا ہے جب میں اس قبیلے میں آیا تھا تو وہ اس قبیلے کی حکیم تھی، پھر کورکت بے نے یہ ذمہ داری مجھے سونپ دی۔ ارطغرل کہتا ہے پھر تو اس کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ زہر کیسے تیار کیا جاتا ہے۔ حکیم ارطغرل کہتا ہے جی ہاں بالکل پتہ ہوگا اسے۔ ارطغرل کہتا ہے اس کا مطلب ہے کورکت ماموں اور دورو خاتون ایک ہی زہر سے مرے ہیں اور آیت اللہ نے اس بوڑھی عورت کو اس لیے مار دیا تاکہ یہ راز فاش نہ ہو سکے، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، میں ان کو یہ راز لے کر قبر میں نہیں جانے دوں گا اور بانو ججک کے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں ہونے دوں گا۔ دوسری طرف دوان بانو ججک کے لیے سخت پریشان تھا اور کہتا ہے وہ لوگ بانو ججک کو مار دیں گے، میں اسے بچانے کے لیے جا رہا ہوں۔ ترگت اسے روک لیتا ہے اور کہتا ہے ارطغرل بھائی کے پاس ضرور اس مسئلے کا کوئی حل ہوگا، تم صبر کرو۔ اتنے میں ارطغرل وہاں پہنچتا ہے اور دوان سے کہتا ہے کیا تم ہر چیز ہارنے کے لیے تیار ہو دوان؟ دوان کہتا ہے ہاں بھائی۔ ارطغرل کہتا ہے تو آج رات تم نے بانو ججک کو جیل سے بھگانا ہے۔ دوان خوش ہو جاتا ہے۔ پھر ارطغرل کہتا ہے تم ایک شربت لے کر وہاں جاؤ گے جس میں حکیم ارطغرل کی بنائی ہوئی نیند والی دوا ملی ہوگی، تم محافظوں کو کہو گے کہ یہ میں بانو ججک کے لیے لایا ہوں، لیکن وہ تمہیں اندر نہیں جانے دیں گے۔ تم وہ شربت محافظوں کو دے دو گے اور ان کے سو جانے کا انتظار کرو گے، اس کام میں کوئی خون نہیں بہنا چاہیے۔ دوان کہتا ہے میں سمجھ گیا بھائی، اس سردی میں کوئی بھی گرم گرم شربت سے انکار نہیں کرے گا۔ ارطغرل کہتا ہے ترگت اور بامسی اس دوران خیال رکھیں گے کہ کوئی تمہارا پیچھا تو نہیں کر رہا۔ بانو ججک کو بھگا کر تم بوگزی کے مقام پر جاؤ گے اور میرے اگلے پیغام کا انتظار کرو گے۔ سب کہتے ہیں ہم سمجھ گئے بھائی۔ اس کے بعد کورکت بے کی میت کو قبرستان میں لایا جاتا ہے اور ان کو قبر میں اتار دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد سب لوگ دعا مانگتے ہیں۔ اس طرح دفنانے کا عمل مکمل ہو جاتا ہے اور سب لوگ واپس قبیلے میں چلے جاتے ہیں۔
आयतुल बिस्तर से उठ जाती है और गोकचे उसे पकड़कर बाहर लाती है। इतने में अर्तुल और हाइमा खातून तुजतेकिन के पास पहुंचते हैं और उससे अफसोस करते हैं। तुजतेकिन उनको बैठने का कहता है। हाइमा खातून कहती हैं, बेटा अपने कबीले के लोगों को एक रात के लिए भी अकेला ना छोड़ो और कबीले के नए सरदार बन जाओ। आयतुल कहती है, जिसने हमारे सरदार को कत्ल किया है पहले उसको सजा मिलनी चाहिए। हाइमा खातून कहती हैं, इस सजा का फैसला नए मुंतखब होने वाले सरदार को करना चाहिए और यही एक मुनासिब तरीका है। फिर अर्तुल भी तुजतेकिन को कहता है, कबीले के सरदार ही अपने लोगों के बारे में फैसला कर सकता है। आयतुल कहती है, आप गलत हो हाइमा खातून। तुजतेकिन उसकी बात काट देता है और कहता है, हाइमा फुप्पो और अर्तुल भाई सही कह रहे हैं, हमारे लोग मुझसे इंसाफ चाहते हैं। कबीले के लोगों को एक रात के लिए भी लीडर के बगैर रहने देना हमारी रवायात के खिलाफ है। गोंजा गुल फौरन उठकर वहाँ से चली जाती है और जाकर गुमस्तेकिन को तुजतेकिन के फैसले के बारे में बताती है। गुमस्तेकिन कहता है, तुम परेशान मत हो, अर्तुल अदालत को कल तक ले जाना चाहता है। इसका मतलब है उसके जहन में कुछ चल रहा है। अर्तुल और उसके साथी क्या कर रहे हैं, मुझे हर वक्त इस बात का ख्याल रखना होगा। इतने में गुंदोगदो वहाँ आता है। गुमस्तेकिन उसको भी बताता है कि अर्तुल और हाइमा खातून ने अदालत को कल तक मुलतवी करवा दिया है। इसके बाद गुंदोगदो अर्तुल के पास जाता है और उससे पूछता है, मैंने सुना है कि तुमने अदालत की तारीख मुलतवी करवा दी है, वजह? यह मसला रियासत का मसला नहीं है भाई, यह कबीले का मसला है। कुछ गलत करने की कोशिश मत करना अर्तुल, सिपाहियों का कमांडर होने के नाते मैं तुम्हारे हर कदम पर नजर रखूंगा। अर्तुल कहता है, कबीले के सरदार को ही इस मुकदमे का फैसला करना चाहिए, इसलिए हमने तुजतेकिन को पहले सरदार बनने का मशवरा दिया है। दूसरी तरफ गुमस्तेकिन बुआजल को अपने खेमे में बुलाता है और कहता है, मैं जानता हूँ तुम तुजतेकिन के कितने वफादार हो, इस मुश्किल वक्त में हमें तुजतेकिन की हर मुमकिन मदद करनी चाहिए। बुआज कहता है, मैं उनके लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकता हूँ। फिर गुमस्तेकिन कहता है, मुझे लगता है कि अर्तुल कुछ गलत करने वाला है, तुम चंद काबिल एतमाद सिपाहियों की जिम्मेदारी लगा दो ताकि वो अर्तुल के सिपाहियों पर नजर रख सकें। इसके बाद गुमस्तेकिन कहता है, अगर तुम्हें हल्का सा भी शक महसूस हो तो आकर मुझे बता देना। बुआज कहता है, जैसे आपकी ख्वाहिश बे। दूसरी तरफ अर्तुल और सुंगरतेकिन हाइमा खातून के पास जाते हैं। अर्तुल कहता है, यहाँ से हिजरत करने का वक्त आ गया है वालदा। हाइमा खातून कहती हैं, यह ख्याल आप लोगों को कैसे आ गया? सुंगरतेकिन कहता है, आप जानती हैं कि कोरकुत मामू ने इन दोनों कबीलों को इकट्ठा रखा हुआ था और अब वो इस दुनिया में नहीं रहे। फिर अर्तुल कहता है, अगर हम ये साबित कर भी दें कि मोहर गुमस्तेकिन ने चोरी की है और कोरकुत मामू के कातिल को सजा भी दिलवा दें, फिर भी मुझे एक चीज़ समझ में आती है कि हमारी नस्ल जहाँ परवान चढ़ेगी वो ज़मीन ये नहीं है, ये मैं दिल से जानता हूँ। हाइमा खातून पूछती हैं, लेकिन हम कहाँ जाएंगे? अर्तुल कहता है, हम बिजांतीन की सरहद पर जाएंगे वालदा। दूसरी तरफ दुर्गा कबीले के मरकजी खेमे में जिरगे के सब लोगों को इकट्ठा किया जाता है ताकि तुजतेकिन को नया सरदार बनाने का अमल मुकम्मल किया जा सके। सबसे पहले लोग कोरकुत बे के लिए फातिहा ख्वानी करते हैं। इसके बाद गुमस्तेकिन बोलता है, आप सब की मौजूदगी में मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि वो कोरकुत बे को जन्नत में जगह अता करे। सब लोग आमीन कहते हैं। दूसरी तरफ दुआन अपने घोड़े को तैयार कर रहा था क्योंकि रात को उसने बानो जीजी को भगाना था। इस दौरान दो सिपाही उसकी जासूसी कर रहे थे। इतने में तुर्गत भी वहाँ आ जाता है और उन सिपाहियों को देख लेता है और समझ जाता है कि उनकी जासूसी हो रही है। तुर्गत फौरन जाकर इस बारे में दुआन को बताता है और कहता है कि घोड़ों को तैयार करने का काम हम अब्दुर्रहमान से कराएंगे क्योंकि मुझे लगता है कि गुमस्तेकिन ने हमारे पीछे सिपाहियों को लगा दिया है। दुआन कहता है, तो मैं रात को बानो जीजी को कैसे भगाऊंगा? तुर्गत कहता है, रात को मैं और बामसी आपस में नकली लड़ाई करेंगे। तुम इस मौका का फ़ायदा उठाते हुए बानो को लेकर कबीले से निकल जाना, लेकिन हर किसी को यही लगना चाहिए कि तुम अपने खेमे के अंदर मौजूद हो। इसके बाद दुआन अपना घोड़ा दोबारा अस्तबल के अंदर ले जाता है। दूसरी तरफ गुमस्तेकिन साहब से कहता है, मेरे ख्याल में दुर्गा का नया सरदार जिस आदमी को बनना चाहिए वो कोरकुत बे का बहादुर बेटा तुजतेकिन है। फिर हकीम अर्तुक भी कहता है, मैं भी तुजतेकिन को इस ओहदे के लिए नॉमिनेट करना चाहता हूँ, लेकिन एक बुजुर्ग इस फैसले की मुखालफत कर देता है और कहता है, तुजतेकिन सिपाहियों के कमांडर के तौर पर बुरी तरह नाकाम हो गया था, इसलिए अब ये सरदारी का ओहदा कैसे संभाल सकेगा। फिर एक और जिरगे का आदमी कहता है, तजर्बे के लिहाज से गुमस्तेकिन को कबीले का नया सरदार बनना चाहिए। दूसरी तरफ हाइमा खातून गुंदोगदो को अपने खेमे में बुलाती हैं और कहती हैं, मेरे ख्याल में अब दोनों कबीले इकट्ठे नहीं रह सकते और हमें यहाँ से हिजरत करके जाना होगा। गुंदोगदो कहता है, क्या आप जानती नहीं हैं कि नोयान दोबारा वापस आएगा और ये सुकून आर्जी है, इसलिए हमें अभी भी इत्तेहाद की ज़रूरत है। आपको अर्तुल की बातों में नहीं आना चाहिए और कबीले के लोगों को नहीं घसीटना चाहिए। फिर गुंदोगदो खड़ा होता है और कहता है, अगर आपने मुझे ऐसा करने पर मजबूर किया तो मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मैं आपके साथ नहीं जाऊँगा, आप ये जान लें। ये कहकर वो बाहर चला जाता है। दूसरी तरफ गुमस्तेकिन जिरगे के लोगों से कहता है,
آپ کا شکریہ کہ آپ مجھے اس قابل سمجھتے ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ مقام تجتیکن کے قابل ہے۔ تجتیکن اوغز خاندان کا ایک بہادر بیٹا ہے اور اس کے اندر سردار بننے کی تمام صلاحیتیں موجود ہیں۔ منگولوں کے خلاف جنگ کے دوران بھی یہ فتح یاب ہو کر لوٹا تھا۔ یہ سن کر قبیلے کے لوگ کافی متاثر ہو جاتے ہیں۔ پھر حکیم ارطغرل کہتا ہے اب فیصلے کا وقت آ گیا ہے، اور اپنا ہاتھ کھڑا کرتے ہوئے کہتا ہے جو لوگ تجتیکن کو سردار بنانا چاہتے ہیں وہ اپنا ہاتھ کھڑا کریں۔ جرگے کے تمام لوگ ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں۔ اس طرح تجتیکن دودرگا قبیلے کا نیا سردار بن جاتا ہے۔ اس کے بعد گمستگن اسے کہتا ہے اللہ کرے کہ تمہاری حکمرانی اس قبیلے میں سکون لائے۔ پھر تجتیکن جرگے کے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہتا ہے میں آپ سب لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے اس مقام کے قابل سمجھا۔ میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں یہ جھنڈا جو میں نے اپنے والد سے لیا ہے اس کو بہت عزت کے ساتھ اٹھا کر رکھوں گا۔ اللہ ہماری مدد کرے، جس پر سب لوگ آمین کہتے ہیں۔ اس کے بعد تجتیکن کو ایک تلوار، قبیلے کا جھنڈا اور ایک قرآن پاک دیا جاتا ہے جن کو وہ چومتا ہے، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔